गाह जदीद में ईद उल फितर की नमाज़ अदा की गई, जिनमें हुकूमत की जानिब से और पुलिस वालों की जानिब से सिर्फ 5 लोगों का परमिशन था। तो ईदगाह कमेटी ने 5 लोगों के नाम पेश किए ताकि ईदगाह खाली ना रहे किसी भी ईद के मौके पर। भले सब लोग अपने अपने घरों के अंदर इनफरादी तौर पर चाश की नमाज़ अदा कर रहे होंगे, अल्लाह पाक सब के अमाल को कबूल फरमाए, रोज़ों को, नमाज़ों को, सदक़ात को, ज़कात को और जो भी खैर के काम करें हैं अल्लाह पाक सब को कबूल व मंजूर फरमाए। हम आलम इस्लाम के मुसलमानों को और पूरी इंसानियत को और ख़ास तौर पर हमारे बिरादरान वतन को और मुल्क के तमाम वाशियों को हम लोग अपने दिल की गहराइयों से ईद उल फितर की मुबारकबाद पेश करते हैं और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक इस कोरोना वायरस से सबकी नजात अता फ़रमाए, सबको शिफा अता फ़रमाए और सबको महफूज फरमाए। और जो लोग इंतज़ामात में लगे हुए हैं हिफाजती तदाबीर के लिए, महकमे सेहत, पुलिस वाले और बल्दिया वाले, इन तमाम के हम ममनून व मशकूर हैं और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक सब की खिदमत को कबूल फरमाए। हिंदुस्तान के अंदर, हमारे मुल्क के अंदर ख़ास तौर पर अमन व अमान को कायम फरमाए, इत्तिहाद और यकजहती को अल्लाह पाक आम व ताम फरमाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद वजीहुल्लाह ख़ान, नाज़िम ज़िला जमियत अहले हदीस निज़ामाबाद, तमाम बरादरान वतन और बिलखुसूस मुसलमानों को इस ईद सईद की पुरखुलूस मुबारकबाद पेश करता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह पुरअमन तरीक़े से निज़ामाबाद के अंदर ईद की नमाज़ अल्हम्दुलिल्लाह हुकूमत के हुक्म के मुताबिक तमाम ईदगाहों के अंदर जो हुक्म दिया गया था 5 अफराद के ताल्लुक़ से, उस तरीक़े से वहाँ पर ईद की नमाज़ अदा की गई है। इसी तरीक़े से लोग हुकूमत के पाबंद रहते हुए अपने अपने घरों में भी ईद की नमाज़ अदा की है। अल्हम्दुलिल्लाह पुरअमन तरीक़े से इस लॉकडाउन के अंदर ईद उल फितर लोगों ने अदा की है और हुकूमत का भी अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा ताउन रहा है और पुलिस महकमा का भी हम शुक्र अदा करते हैं कि उन्होंने भी हमसे बड़ा ताउन किया है। अल्हम्दुलिल्लाह तमाम आलम इस्लाम के मुसलमानों ने आज इस लॉकडाउन की हालत में, इस कोरोना वबा के ताल्लुक़ से ईदगाहों में भी, अपने घरों में ईद उल फितर की नमाज़ों में इस दुनिया से कोरोना वायरस के ख़ात्मे के लिए दुआ की है और बिलखुसूस हमारे मुल्क में अमन व भाईचारगी के कायम रहने के लिए दुआएं की है। और बड़ा अच्छा लगा कि एक नया तजुर्बा आज हमारे सामने आया कि आज इस लॉकडाउन की वजह से लोगों के अंदर ये शऊर पैदा हुआ कि लोगों ने ईद की नमाज़ के तरीक़े सीख लिए और बहुत ही अच्छे तरीक़े से अपने घरों में ईद की नमाज़ अदा की। और फिर एक बार मैं तमाम आलम इस्लाम के मुसलमानों और तमाम आलमी दुनिया के लोगों को ईद की पुरखुलूस मुबारकबाद पेश करता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह जमियत अहले हदीस की जानिब से भी तमाम लोगों को ईद की मुबारकबाद पेश करता हूँ। तक़ब्बलल्लाह मिन्ना व मिनकुम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज ईद उल फितर के दिन जैसे कि गवर्नमेंट का हुक्म है कि ईदगाहों और मस्जिदों के अंदर मजमे को जमा ना हो, जमात के साथ नमाज ना पढ़ो। अल्लाह का करम है अल्हम्दुलिल्लाह। हम निज़ामाबाद की पुलिस फ़ोर्स और तमाम डिपार्टमेंट का शुक्रिया अदा करते हैं। हमें कल रात में निज़ामाबाद पुलिस फ़ोर्स की जानिब से 5 आदमियों के साथ ईदगाह के अंदर नमाज़ पढ़ने की इजाज़त दी गई है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हमने यहाँ पर 6:05 पर ईद उल फितर की नमाज़ अदा की। मौलाना अब्दुल क़य्यूम शाकिर साहब ख़ासमी ने नमाज़ अदा की और ख़ुतबा अदा किया और हम तमाम ऑफ़िसर्स का और आवाम का शुक्रिया अदा करते हैं। हमें बहुत अफसोस है अल्लाह ताला की जो नाराज़गी चल रही है, जिसकी वजह से हम मसाजिदों को और ईदगाहों को नहीं पहुंच सक रहे हैं। इमाम साहब ने आज दुआ की है कि इन 5 लोगों की मौजूदगी से तमाम जितने मुसल्लियान जो हर साल ईदैन के लिए आते हैं और जो आने का इरादा रखते हैं, उन तमाम अहबाब को ईदगाह में पढ़ने का अजर अता करे अल्लाह ताला। और इस वबाई मर्ज़ के ताल्लुक़ से भी इमाम साहब ने दुआ की है अल्हम्दुलिल्लाह। ईदगाह कमेटी के जानिब से आप तमाम उम्मत मुसलमानों को, ख़ास तौर से हमारे हिंदू भाइयों को, सिख भाइयों को और तमाम इंसानों को ईद की मुबारकबाद पेश की जाती है। अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान कि उसने रमज़ान जैसा मुबारक महीना अता किया
جس میں گناہگاروں کی مغفرت کا پروانہ دیا جاتا ہے، اور پھر رمضان جب رخصت ہو رہا تھا لوگوں کے دلوں میں غم جو امڑ کے آیا، اس غم کو دور کرنے کے لیے اللہ نے عید کا اعلان فرمایا نیک بندوں کے لیے، اور اس میں سب جا کر سر بسجود ہوئے رب کی بارگاہ میں۔ مگر اس بار عجیب معاملہ تھا، وہ عیدگاہ جو تنگ دامنی کی شکایت کیا کرتا تھا لوگوں کے ہجوم کو لے کر، اور آج وہ عیدگاہ بالکل خالی اور سناٹا سا نظر آ رہا تھا، جس میں 5 افراد عید کی نماز ادا کر رہے تھے، مگر اس لیے ادا کیے کہ کہیں رب کی عبادت کی جگہ جو سال میں ایک بار کی جا رہی ہے وہ عبادت کی جگہ بھی خالی نہ رہے، کم سے کم اس جگہ رب کی بارگاہ میں سر بسجود ہوں ہم 5 ہی صحیح انشاءاللہ العزیز۔ آئندہ ہونے والی عیدیں وہی تنگ دامنی کی شکایت کریں گی کہ عیدگاہ کی جگہ ناکافی ہو رہی ہے، مگر اس مرتبہ بہت مختصر حکومت کے حکم کے مطابق، قانون کے مطابق کہ عیدگاہ کوئی نہ جائیں، صرف آپ انتظامی کمیٹی کے ذمہ دار جائیں، تو ویسے ہی ہوا۔ شہر نظام آباد شہر کے تمام عیدگاہوں میں 5 افراد پر مشتمل لوگ شریک ہوئے، ذمہ داران اور نماز ادا کیے۔ میں اس وقت پورے مسلمانوں کو، خاص طور پر نظام آباد شہر اور نظام آباد ضلع کے اور تمام عالم کے مسلمانوں کو مبارکباد دیتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ یہ وبا، کورونا وائرس کی وبا جلد از جلد پورے دنیا سے چھٹ جائے اور ہٹ جائے، اور ہم سب کو اس سے نجات حاصل ہو اور ہم اس سے محفوظ رہیں، اور پوری دنیا میں خوش امنی اور خوشحالی اور ترقیاں جلد از جلد پھیلیں اور لوگوں کے چہروں پر خوشیاں اور مسکراہٹیں بکھر جائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام عالم اسلام کو میرے طرف سے عید الفطر کی مبارکباد دیتا ہوں۔ انشاءاللہ آپ کے عید رمضان کی جو گھروں میں منائی گئی ہے، انشاءاللہ اگلے رمضان پورے عیدگاہوں میں، مسجدوں میں انشاءاللہ گزرے گی۔ انشاءاللہ جو بھی نمازاں پڑھے ہیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی نمازوں کو قبول فرمائیں۔ اللہ کے کرم سے پھر بھی مسجدوں میں نمازاں ہوئے۔ بہت بہت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ تمام میرے مسلمان بھائیوں کو رمضان عید کی بہت بہت مبارکباد، اور اللہ کے فضل و کرم سے یہ جو لاک ڈاؤن کے مسئلوں میں جو ہماری عید گزری ہے، اللہ کا لاکھ لاکھ احسان ہے۔ بہت ہی پرامن طریقے سے ہماری عید گزری ہے، اور جن جن لوگوں نے بھی ہمارے اس عید کے تعلق سے کہا تھا کہ بھئی عید کو جو ہے سو ایک سسپینس میں رکھ کر منایا جائے، کہ خاموشی کے ساتھ منایا جائے، اور جو ہے سو نئے کپڑے نہیں پہنا جائے، نئی شاپنگ نہیں کری جائے، الحمدللہ اس پہ بھی بہت سے لوگوں نے پابندی کی ہے۔ اور جو نمازوں کا تھا مسئلہ، نماز بھی جیسا پولیس نے ہمیں پرمیشن دی تھی کہ 5 سے 7، بھئی یہ بہت افسوس کی بات ہے کہ یہ رمضان ہم سے جس طریقے سے گزرا ہے اس سے ہم بہت افسوس میں ہے۔ میں آپ تمام سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگ گھروں میں بیٹھ کر عبادت کریے اور اللہ کو منائیے۔ اس چیز سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اللہ پاک ہم سے بہت ناراض ہے۔ میں آپ تمام سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ اپنے اپنے گھروں میں بیٹھ کر خوب عبادت کریے، اللہ سے دعا کریے کہ اللہ اس ہمیں بیماری سے نجات عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ اکبر۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد۔ اے اللہ ہر سال یہاں عید الفطر کی نماز کو ادا کرنے کے لیے جوش و خروش سے آپ کو راضی کرنے کے لیے آتے تھے، لیکن اے اللہ موجودہ وبائی مرض کی وجہ سے اے اللہ سب لوگ اپنے اپنے گھروں میں محبوس ہیں۔ پروردگار عالم ان سب کی طرف سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما، اے اللہ ہماری دعاؤں میں ان کا حصہ نصیب فرما، اے اللہ سب کو اجر عظیم عطا فرما۔ یا اکرم المکرمین، یا احسن المحسنین، یا الہ العالمین، اللهم إنا نعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد والوباء. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا وفهما كاملا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وشفاء من كل داء وشفاء من كل داء وشفاء من كل داء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن عين لا تدمع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يستجاب لها ومن دعاء
العليم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير نعم المولى ونعم النصير نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نعوذ بك من الجنون والجذام والبرص وسيء الأسقام ورحمة الله. استغفر الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. المغضوب عليهم وعلى الضالين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. أما بعد فقد قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأزواجه وذريته وبارك وسلم. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي رضي الله عنهم وعن جميع الصحابة أجمعين. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله المنعم المحسن الديان ذي الفضل والجود والامتنان. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد.
أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد لله عليكم فيه عوائد الإحسان ورجاء نيل الدرجات والعفو والغفران. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيد وهذا عيدنا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وعن ابن عباس رضي الله عنه قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصيام من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم. تیرے بندے کیے ہیں اے اللہ آپ ان سب کو قبول فرما لیجئے. اے اللہ ہمارے حالات پر رحم فرما دیجئے. اے اللہ عالم اسلام کے مسلمانوں کی جان کی مال کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما. اے اللہ ہندوؤں کو مسلمانوں کو سکھوں کو عیسائیوں کو اے اللہ سب کو اس بیماری سے نجات عطا فرما. اے اللہ اس بیماری سے نجات عطا فرما. اے اللہ اگر کسی کی سازش ہے تو ان کی سازشوں کو ناکام بنا دے. اے اللہ اگر آپ کی طرف سے یہ بیماری اور قہر اور عذاب ہے تو اے اللہ ہم اس کا تحمل نہیں کر سکتے ہیں. اے اللہ ساری دنیا کے لوگ پریشان ہیں, کیا مسلمان کیا غیر مسلم سب پریشان ہیں. پروردگار عالم سب کے اوپر رحم فرما. اے اللہ سب کے اوپر رحم فرما. اللہ سب کے اوپر رحم فرما. اے اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما. اے اللہ چھوٹوں کو بڑوں کو اے اللہ سب کو شفا کلی عطا فرما. اے اللہ جو لوگ اسپتالوں میں موجود ہیں اللہ ان کو بھی شفا عطا فرما. جو گھروں میں بیمار ہیں اللہ ان کو بھی شفا عطا فرما. ظاہری باطنی ہر قسم کی بیماریوں سے اللہ شفا کلی عطا فرما. اے اللہ بیماری دینے والی ذات آپ کی ہے, شفا دینے والی ذات بھی آپ کی ہے. پروردگار عالم ہم آپ کے در کو چھوڑ کر کوئی اور در پر کیسے جا سکتے ہیں. اے اللہ کوئی در ہمارا موجود ہی نہیں ہے. اے اللہ ہم آپ سے اے اللہ بھیک مانگتے ہیں, ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دیجئے, سب کی بخشش اور مغفرت کے فیصلے فرما دیجئے. اے اللہ آج کے دن میں عید الفطر کی اس خوشیوں والے دن کے اندر اے اللہ بہت سارے لوگ مغموم ہیں, غمزدہ ہیں کہ وہ اجتماعی طور پر تیری عبادت نہیں کر سکتے ہیں. اے اللہ یہ ہماری قانونی مجبوری بھی ہے اور شرعی طور پر بھی حکم ہے کہ لا ضرر ولا ضرار فی الاسلام, نہ کسی کو نقصان میں ڈالو نہ خود نقصان میں پڑو. اے اللہ اسی کے تحت ہم لوگ چند لوگ منتخب ہو کر کے یہاں نماز کے لیے آئے ہیں. اے اللہ ہماری اس نماز کو قبول فرما, پوری امت کی طرف سے اس کو کفارہ فرما. اے اللہ سب کی طرف سے قبول فرما. جو لوگ گھروں میں چاشت کی نماز پڑھ رہے ہیں اے اللہ وہ ان کو بھی عید الفطر کا ثواب عطا فرما. اے اللہ عید الفطر کا ثواب عطا فرما. یقینا ہر ایک کے دل کے اندر اے اللہ اس کی تمنائیں موجیں مار رہی ہوں گی. اے اللہ اس کی آرزوئیں اور تمنائیں ابھر رہی ہوں گی کہ میں بھی عید الفطر کی نماز عیدگاہ میں جا کر ادا کروں گا, لیکن اے اللہ مجبوری کے اس عالم کے اندر اے اللہ ان کی تمنائیں پوری نہ ہو سکی. اے اللہ آپ ان کو اجر عظیم عطا فرما دیجئے. اے اللہ رحم کا, کرم کا, عافیت کا, درگزر کا معاملہ فرما دیجئے. اے اللہ آپ راضی ہو جائیے. اے اللہ ہم خوش ہو جائیے. اے اللہ دنیا کے حالات بتلا رہے ہیں, اے اللہ بیماریوں کا آنا بتلا رہا ہے, اے اللہ ظلم و ستم کا ہونا بتلا رہا ہے کہ آپ اپنے بندوں سے روٹ چکے ہیں. اے اللہ آپ راضی ہو جائیے. اے اللہ آپ خوش ہو جائیے. اے اللہ ہمارے اعمال تو آپ کے سامنے پیش کرنے کے قابل نہیں ہیں. پروردگار عالم جو کچھ بھی ٹوٹے پھوٹے اعمال ہیں اے اللہ ریاکاری ہی سے صحیح اے اللہ آپ اس کو قبول فرما لیجئے. اے اللہ اخلاص عطا فرما دیجئے, استقامت عطا فرما دیجئے. اے اللہ پچھلے 60 دنوں سے 2 مہینے سے جتنے لوگ بھی پریشان ہیں, جس ملک میں بھی پریشان ہیں, روئے زمین کے جس خطے میں بھی پریشان ہیں, اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ ہمارے کاروباریوں کے اندر برکت اور خیر نصیب فرما, ملازمت کے اندر, ڈیوٹیوں کے اندر, اے اللہ کاشتکاری کے اندر, کسانوں کے لیے, سب کے لیے خیر اور برکت عطا فرما.
فرما, ہمارے گھرانوں کے اندر خیر اور برکت عطا فرما. اے اللہ جان کی, مال کی, عزت و آبرو کی حفاظت فرما, دین اسلام کو غلبہ عطا فرما, اسلام اور مسلمانوں کی بطور خاص حفاظت فرما. اے اللہ عصبیت اور فرقہ پرستی کو ختم فرما. اللہ سب کی مغفرت فرما دیجئے, سب کی مغفرت فرما دیجئے. ہمارے شہر پر رحم فرما دیجئے, شہر نظام آباد پر رحم فرما. عید آئی, عید آئی, عید آئی, سب کو مبارک, عید مبارک, عید مبارک, عید مبارک, عید مبارک, عید مبارک. عید آئی, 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 عید فطر پھر جھوم کے آئی, عید آئی, عید آئی, رنگ خوشی کے ساتھ ملائی, عید آئی, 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 عید آئی. نعمت رب ہے خوشیاں مناؤ, عید کا دن ہے سب کو ہنساؤ. نعمت رب ہے خوشیاں مناؤ, عید کا دن ہے سب کو ہنساؤ. دل کے نگر میں مست بچھائی, عید آئی, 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 عید آئی. رحمان رمضان, رمضان رحمان, خوب ہوا ہے مولا کا احسان. رحمان رمضان, رمضان رحمان, خوب ہوا ہے مولا کا احسان. تم ہے گھر گھر رحمت لائی, عید آئی, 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 عید آئی. جنگ کے شعلے مل کے بجھائیں, امن کا پرچم مل کے اٹھائیں. جنگ کے شعلے مل کے بجھائیں, امن کا پرچم مل کے اٹھائیں. جمنے نہ دیں گے دہن پہ کائی, عید آئی, عید آئی, عید آئی, عید آئی, عید آئی, عید آئی,
नोट कड़क कड़क कड़क। मामू चाचू आएंगे, नोट कड़क लाएंगे, नोट कड़क लाएंगे। वेलकम वेलकम ईद उल फितर, वेलकम वेलकम ईद उल फितर, वेलकम वेलकम ईद उल फितर। मामू चाचू आएंगे, नोट कड़क लाएंगे, मामू चाचू आएंगे, नोट कड़क लाएंगे। ईदी सबसे लेंगे, ईद मुबारक देंगे। ईद का चांद जब निकला, खुशी से सब झूम उठे। बच्चे बूढ़े हो जवां, सब खुशी में है मगन। ईद का चांद जब निकला, खुशी से सब झूम उठे। बच्चे बूढ़े हो जवां, सब खुशी में है मगन। कपड़े जूते सबके नए, ईद के रंग में रंग गए। शॉपिंग सबने कर लिए, चश्मा घड़ी भी ले लिए। मामू चाचू आएंगे, नोट कड़क लाएंगे, मामू चाचू आएंगे, नोट कड़क लाएंगे। आओ बच्चों सुनो ईद के दिन का खूबसूरत वाकया। ईद के दिन पढ़ने को नमाज, जब के चले शाहे बतहा। उनको नजर आया रास्ते में, रोता भी लगता एक बच्चा। बच्चे से पूछा कि रोने का सबब आखिर ये क्या। बच्चे ने अपनी यतीमी का सुनाया वाकया। आपने शफकत के साथ सर पर रखा उसके हाथ। बाप हूँ मैं अब तेरा, माँ तेरी ये आयशा। सुनकर फरमाने नबी, बच्चे का दिल झूम उठा। घर उसको लाकर नहला धुला कर, उसको नया कपड़ा पहनाया। सोच मोहम्मद कैसे है, सोच मोहम्मद कैसे है। मरहबा मरहबा ईद उल फितर मरहबा, मरहबा मरहबा ईद उल फितर मरहबा। मामू चाचू आएंगे, नोट कड़क लाएंगे। मामू चाचू आएंगे, नोट कड़क लाएंगे, नोट कड़क कड़क कड़क। ईद का दिन जो आया है, खुशियाँ साथ लाया है। हर एक जानिब देखो तुम, माहौल नया सा छाया है। ईद का दिन जो आया है, खुशियाँ साथ लाया है। हर एक जानिब देखो तुम, माहौल नया सा छाया है, माहौल नया सा छाया है। अपना हो या पराया हो, सबको गले से लगा लो। प्यार मोहब्बत आम करो, नफरत हसद को मिटा दो। मामू चाचू आएंगे, नोट कड़क लाएंगे। ईदी सबसे लेंगे, ईद मुबारक देंगे। ईद के दिन ये ऐला है, माफी सबको आम है। लेकिन 4 शख्सों के सबको माफी मिलती है। ईद के दिन ये ऐला है, माफी सबको आम है। लेकिन 4 शख्सों के माफी सबको मिलती है, माफी सबको मिलती है। माँ बाप का नाफरमा जो है, शराब का आदि जो भी है, रिश्तेदारी जो तोड़े, हर एक से जो हसद करे। मामू चाचू आएंगे, नोट कड़क लाएंगे। मामू चाचू आएंगे, नोट कड़क लाएंगे। मरहबा मरहबा ईद उल फितर मरहबा, मरहबा मरहबा ईद उल फितर मरहबा। अल्लाह तेरा है शुक्र, तूने दी ईद उल फितर। रोजे सारे हमने रखे, भूखे प्यास से किया सबर। अल्लाह तेरा है शुक्र, तूने दी ईद उल फितर। रोजे सारे हमने रखे,
اب تو دے اس کا اجر، روزے ہمارے قبول کر، ساجد زین کو معاف کر، تیرا قرب عطا کر۔ ماموں چاچو آئیں گے، نوٹ کڑک لائیں گے، عیدی سب سے لیں گے، عید مبارک دیں گے، نوٹ کڑک لائیں گے، نوٹ کڑک لائیں گے۔ ہاں عید آئی، عید آئی، ہاں عید آئی، سب کو مبارک، عید مبارک، عید مبارک، عید مبارک، عید مبارک، عید
नोट कड़क कड़क कड़क। मामू चाचू आएंगे, नोट कड़क लाएंगे, नोट कड़क लाएंगे। वेलकम वेलकम ईद उल फितर, वेलकम वेलकम ईद उल फितर, वेलकम वेलकम ईद उल फितर। मामू चाचू आएंगे, नोट कड़क लाएंगे, मामू चाचू आएंगे, नोट कड़क लाएंगे। ईदी सबसे लेंगे, ईद मुबारक देंगे। ईद का चांद जब निकला, खुशी से सब झूम उठे। बच्चे बूढ़े हो जवां, सब खुशी में है मगन। ईद का चांद जब निकला, खुशी से सब झूम उठे। बच्चे बूढ़े हो जवां, सब खुशी में है मगन। कपड़े जूते सबके नए, ईद के रंग में रंग गए। शॉपिंग सबने कर लिए, चश्मा घड़ी भी ले लिए। मामू चाचू आएंगे, नोट कड़क लाएंगे, मामू चाचू आएंगे, नोट कड़क लाएंगे। आओ बच्चों सुनो ईद के दिन का एक खूबसूरत वाकया। ईद के दिन पढ़ने को नमाज जब के चले शाहे बतहा, उनको नजर आया रास्ते में रोता भी लगता एक बच्चा। बच्चे से पूछा कि रोने का सबब आखिर है क्या। बच्चे ने अपनी यतीमी का सुनाया वाकया। आपने शफकत के साथ सर पर रखा उसके हाथ। बाप हूँ मैं अब तेरा, माँ तेरी ये आयशा। सुनकर फरमाने नबी, बच्चे का दिल झूम उठा। घर उसको लाकर नहला धुला कर, उसको नया कपड़ा पहनाया। सोच मोहम्मद कैसे है, सोच मोहम्मद कैसे है। मरहबा मरहबा ईद उल फितर मरहबा, मरहबा मरहबा ईद उल फितर मरहबा। मामू चाचू आएंगे, नोट कड़क लाएंगे, मामू चाचू आएंगे, नोट कड़क लाएंगे, नोट कड़क कड़क कड़क। ईद का दिन जो आया है, खुशियाँ साथ लाया है। हर एक जानिब देखो तुम, माहौल नया सा छाया है। ईद का दिन जो आया है, खुशियाँ साथ लाया है। हर एक जानिब देखो तुम, माहौल नया सा छाया है, माहौल नया सा छाया है। अपना हो या पराया हो, सबको गले से लगा लो। प्यार मोहब्बत आम करो, नफरत हसद को मिटा दो। मामू चाचू आएंगे, नोट कड़क लाएंगे। ईदी सबसे लेंगे, ईद मुबारक देंगे। ईद के दिन ये ऐला है, माफी सबको आम है। लेकिन 4 शख्सों के सबको माफी मिलती है। ईद के दिन ये ऐला है, माफी सबको आम है। लेकिन 4 शख्सों के माफी सबको मिलती है, माफी सबको मिलती है। माँ बाप का नाफरमा जो है, शराब का आदि जो भी है, रिश्तेदारी जो तोड़े, हर एक से जो हसद करे। मामू चाचू आएंगे, नोट कड़क लाएंगे, मामू चाचू आएंगे, नोट कड़क लाएंगे। मरहबा मरहबा ईद उल फितर मरहबा, मरहबा मरहबा ईद उल फितर मरहबा। अल्लाह तेरा है शुक्र, तूने दी ईद उल फितर। रोजे सारे हमने रखे, भूखे प्यास से किया सबर। अल्लाह तेरा है शुक्र, तूने दी ईद उल फितर। रोजे सारे हमने रखे,
के प्यास से किया सबर, अब तो दे इसका अजर, रोजे हमारे कबूल कर, साजिद ज़ैन को माफ कर, तेरा कुर्ब अता कर। मामू चाचू आएंगे, नोट कड़क लाएंगे, ईदी सबसे लेंगे, ईद मुबारक देंगे। नोट कड़क लाएंगे, नोट कड़क लाएंगे। हाँ ईद आई, ईद आई, हाँ ईद आई, सबको मुबारक, ईद मुबारक, ईद मुबारक, ईद मुबारक, ईद मुबारक, ईद मुबारक। ईद आई, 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 ईद आई। ईद फितर फिर झूम के आई, ईद आई, ईद आई, रंग खुशी के साथ मिलाई, ईद आई, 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 ईद आई। नेमत रब है, खुशियाँ मनाओ, ईद का दिन है, सबको हंसाओ। नेमत रब है, खुशियाँ मनाओ, ईद का दिन है, सबको हंसाओ। दिल के नगर में मस्त बिछाई, ईद आई, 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 ईद आई। रहमान रमजान, रमजान रहमान, खूब हुआ है मौला का एहसान। रहमान रमजान, रमजान रहमान, खूब हुआ है मौला का एहसान। तुम है घर घर रहमत लाई, ईद आई, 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 ईद आई। जंग के शोले मिल के बुझाए, अमन का परचम मिल के उठाए, जंग के शोले